قرآن پاک لا کر کے جنید بغدادی کے سامنے رکھا اور کہا اے جنید کیا یہ میرے نبی کی تصویر نہیں ہے آنکھیں دیکھنا ہو تو پڑھو ما زاغ البصر و ما طغى چہرہ دیکھنا ہو تو پڑھو والضحى واللیل اذا سجى ہاتھ دیکھنا ہو تو پڑھو وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى اگر قدم دیکھنا ہو تو پڑھو لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد اگر سینہ دیکھنا ہو تو پڑھو الم نشرح لك صدرك وضعنا عنك وزرك اگر اس نبی کی گفتار دیکھنا ہو پڑھو وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى اس محبوب کی عطائیں دیکھنا ہو تو پڑھو انا اعطيناك الكوثر بابا نعرہ تکبیر